وزارت داخلہ نے گجرات سرکل، تہران اور ایتھنز میں ایف آئی اے کے افسروں سمیت 63 اہلکاروں کی تعیناتی کی سفارش کی ہے۔ دو پاکستانی سفارت خانوں میں ایف آئی اے افسران اور عملے کی تعیناتی کے لیے 11 کروڑ سالانہ فنڈز جاری کرنے کا کہا گیا ہے۔ وزارت داخلہ کے حکام کے مطابق گجرات، گجرانوالہ، جہلم اور سیالکوٹ میں انسانی سمگلروں کا بہت بڑا نیٹ ورک موجود ہے، جنہیں بااثر شخصیات کی پشت پناہی حاصل ہے۔ چیف جسٹس نے انسانی سمگلنگ کے خاتمے اور انسانی سمگلروں کا نیٹ ورک توڑنے کے لیے سیکرٹری داخلہ، سیکرٹری خارجہ اور ڈی جی ایف آئی اے پر مشتمل انکوائری کمیٹی قائم کی تھی۔ چیف جسٹس نے وزارت داخلہ کو حکم دیا تھا کہ انکوائری کمیٹی کی سفارشات پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔